अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल और उनका हल। और ये प्रोग्राम आप हर जुमरात अपना टीवी न्यूयॉर्क और अपना रेडियो न्यूयॉर्क पर सुनते हैं। तो जनाब हम गुफ्तगू करते हैं आपके मसाइल के हवाले से और नए नए जितने भी मौजू हैं उन पर हम बात कर रहे होते हैं। और आज का जो मौजू है वो भी बड़ा अहम है, तकदीर और तदबीर। तो इस हवाले से हम आज गुफ्तगू करेंगे। हमारे दोनों मोअज़्ज़ज़ मेहमान हमारे साथ इस प्रोग्राम में होते हैं, नजम खान और सिद्दीक बरकाती साहब, जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा भी हैं। नजम चूँकि आज फिर उनकी तबीयत कुछ नासाज है, वो हमारे साथ नहीं है। सिद्दीक भाई हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा सिद्दीक भाई, ये बताइएगा कि तकदीर और तकबीर, इस दोनों में फ़र्क क्या है और इसका मजमूई मतलब क्या है? ज़रा ये तमाम सुनने वालों को ज़रा बताइएगा। ये सवाल मौला अली मुश्किल कुशा से पूछा गया था। हम्म। तो मौला अली मुश्किल कुशा ने दोनों पैरों में से एक पैर को उठाया हम्म। और फरमाया कि ये तदबीर है जो अच्छा। मैंने पैर उठाया है, हम्म। और दूसरा पैर मैं नहीं उठा सकता, ये सही। तकदीर है। सही। तकदीर जो लिख दी गई अर्श मौला पर, लोहे महफूज पर, जी। वो चेंज नहीं हो सकती है। अच्छा। एक तकदीर वो है जो गिलास जो दुआओं से बदल सकती है, हम्म। नेक अमाल से बदल सकती है। जैसे कि मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक गुनाहगार धोबी था। सही। उसने जो है वो पूरे इलाके को परेशान किया हुआ था। हम्म। कौम मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाकर इल्तिजा करती है जी। कि इसकी बद्दुआ करें इसके लिए कि ये हम जान छूट जाए हमारी इससे। अच्छा। मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, हम्म। और ज़ाहिर नबी की दुआ कबूल होती है। सही बात। धोबी गया धोबी घाट पर और कपड़े वगैरह धोकर और वापस आ गया। सही। कौम हैरान थी हम्म। कि मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आज इसका काम खत्म हो जाएगा, ये वापस कैसे आ गया। सही। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया उस धोबी से कि इसे बुलाया जाए और इससे पूछा जाए कि इसने कौन सा ऐसा काम किया जी। जिसकी वजह से इसकी मौत टल गई। हम्म। तो उसने कहा मैंने तो कोई ऐसा काम नहीं किया, बस रास्ते में मुझे एक भूखा कुत्ता मिला था अच्छा। जो भूख से भांप रहा था। हम्म। तो मैंने अपने हिस्से की एक रोटी उसे दी, वाह। उसने खा ली। फिर वाह। उसे दोबारा भूख लग रही थी, मैंने दूसरी रोटी भी दी, हम्म। और तीसरी रोटी मैंने उसको दे दी। सही। तीनों रोटियां देने के बाद मैं अपने काम पर चला गया और सही। वापस आ गया। हम्म। मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपनी गठड़ी खोल और हम्म। फलां कपड़े के नीचे देख। उसने गठड़ी खोली, हम्म। कपड़े के नीचे देखा तो सांप था। ओह। इसके सांप पर मोहर लगा दी गई थी मुंह पर। अच्छा। मूसा अलैहिस्सलाम ने उस सांप से पूछा, है सांप बता हम्म। तेरा क्या मामला है। उस हम्म। सांप ने कहा कि आपकी दुआ के बाद अल्लाह ने मुझे भेज दिया था इसकी गठरी के अंदर कि मैं इसको डसूंगा हम्म। और ये मर जाएगा। सही। लेकिन इसने कुत्ते के साथ जो उसने इखलाक किया, कुत्ते की जो भूख इसने मिटाई, हम्म। तो अल्लाह को इसकी अदा इतनी अच्छी लगी कि मेरे मुंह पर अल्लाह ने मोहर लगा दी और ये मौत से बच गया। वाह। तो यानी कि नेक अमाल, नेक काम, सदकात, खैरात, ये मौत को बिटाल देते हैं। सही। अच्छा ये बताइए सिद्दीक भाई, अमूमन देखा भी गया है कि लोग अक्सर आपने देखा होगा बहुत स्ट्रगल कर रहे होते हैं, बहुत मेहनत कर रहे होते हैं, लेकिन उनको रिजल्ट नहीं मिल रहा होता। इसके पीछे क्या अवामिल होते हैं आपके ख्याल से? क्योंकि लोग अक्सर कहते हैं यार मेरी तकदीर में ये लिखा है, मैं क्या करूँ, मैं मेहनत तो कर रहा हूँ लेकिन मुझे इसका फल नहीं मिल रहा या मुझे इसका आउटपुट नहीं मिल रहा। तो इसके पीछे क्या मामला होते हैं? कुरान करीम की एक आयत का मफहूम है कि अल्लाह ताला किसी की मेहनत को ज़ाया नहीं करता। सही। हमारा काम मेहनत करना है, हमारा काम एक पैर उठा लेना है, हम्म। वो तो हम उठाएं। सही। बहुत से लोग क्या करते हैं कि एक पैर उठाकर थक जाते हैं अच्छा। और हम फौरन रिजल्ट्स की तरफ जो है वो उम्मीद लगा कर और फौरन रिजल्ट्स हम चाहते हैं। हम्म। लेकिन कभी कभी कुछ चीजें फौरन रिजल्ट नहीं आती, एक वक्त लग जाता है रिजल्ट आते आते। अच्छा। लेकिन ये है कि अगर आप सच्चे दिल से मेहनत कर रहे हैं, लगन से मेहनत कर रहे हैं, जी। ईमानदारी से, आप जानदारी से पूरा पूरा वक्त दे रहे हैं, जी। तो फिर भी आपको कामयाबी नहीं मिल रही, तो अल्लाह पर आप पूरा पूरा उम्मीद रखें, पूरा गुमान रखें, अल्लाह से उसने जन रखें कि मेरा अल्लाह मुझे अकेला नहीं छोड़ेगा। सही। आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, एक हफ्ते बाद, एक महीने बाद, एक साल बाद, कुछ सालों बाद मेरी मेहनत जरूर रंग लाएगी। आप देख लें मुआशरे में कहानियां भरी पड़ी हैं ऐसे लोगों की हम्म। जो कल तक गरीब थे, बिल्कुल मुफलिस थे, हम्म। और मेहनत करते गए, अल्लाह ने ऐसा हाथ पकड़ा उनका कि वो फिर करोड़पति बन गए, सही। लखपति बन गए, करोड़पति बन गए, क्योंकि सही। उन्होंने अपनी मेहनत जारी रखी जी। और तदबीर करते गए। सही। तदबीर करते गए, अपनी पॉलिसी बनाते रहे, अपनी वर्किंग करते रहे। बाज औक़ात हमारी डायरेक्शन ऑफ वर्किंग वो सही नहीं होती। अच्छा। बाज औक़ात हम लोग क्या करते हैं कि कपड़े की मार्केट में
ہم لوگ اناج کی دکان لگا کے بیٹھ گئے صحیح. تو کیسے چلے گی؟ اب ہم ہوں. کہیں گے نہیں یار میرے نصیب میں ہی نہیں ہے اب آپ پالیسی ہی غلط اختیار کی ہے، آپ نے تدبیر ہی غلط کی ہے، صحیح. ایک کام کی پلاننگ ہی آپ نے غلط کی ہے، تو وہ کیسے چل سکے گا؟ ہوں. تو آپ نے سب سے پہلے مشورے سے، لوگوں کے مشورے سے، سمجھداری سے، ذہانت سے آپ نے کام کرنا ہے، ہوں. اور اس کام کے بعد اس پہ پھر چلتے رہنا ہے مستقل مزاجی کے ساتھ۔ صحیح. قرآن کریم کی سورہ بقرہ میں ایک آیت کا اور مفہوم بھی ہے کہ کچھ چیزوں کو تم بہتر سمجھتے ہو اپنے لیے، اچھا. لیکن ہو سکتا ہے کہ اللہ کے نزدیک وہ تمہارے حق میں بہتر نہ ہو، صحیح. اور کچھ چیزوں کو تم سمجھتے ہو کہ بہتر نہیں ہے، ہوں. لیکن اللہ کے نزدیک تمہارے لیے بہتر ہوتی ہیں۔ صحیح. تو اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ ہوں. صحیح. تو ہم بالکل اندھی دنیا ہے، ہم بالکل اندھی دنیا ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے نصیب میں کیا لکھا گیا ہے۔ ہوں. ہمیں صرف اپنا کام کرنا ہے، اللہ کے آسرے پر، اللہ کی امید پر، اللہ کی رحمت پر آس لگائے ہوئے، پھر اللہ پر چھوڑ دیں ریزلٹس۔ اور اس کے ساتھ ریزلٹ ساتھ اچھا آیا، جی جی اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز جی جی بڑی جی جی امپورٹنٹ ہے صدیق بھائی، رزق کے حلال کے اوپر ہم نے سارے کام کرنے ہیں، یہ ذہن میں رکھیں لوگ، یہ نہ ہو کہ لوگ کہہ رہے ہو کہ بالکل جناب میں رزق کے حرام میں بھی محنت کر رہا ہوں، تو ذرا اس کو بھی ذرا ڈیفائن کر بالکل دیجیے گا۔ بالکل ظاہر ہے، یہ تو 1+1 2 جیسی بات ہے کہ اس کے بغیر تو چارہ ہی نہیں ہے نا۔ صحیح. رزق حرام لوگ کما رہے ہیں، خرب پتی بن گئے ہیں، جی خرب پتی بن گئے ہیں، جی لیکن جی. المیہ یہ ہے کہ انہیں کھانے کو نصیب نہیں ہوتا آصف بھائی۔ ہائی ہاں. بلڈ پریشر صحیح. ہے، ہارٹ اٹیک ہو گئے ہیں، فلاں آپریشن ہو گیا ہے، فلاں آپریشن ہو گیا ہے، ڈاکٹر نے کیا کہا ہے بھائی تیل نہیں کھاؤ، ہوں. مرغی نہیں کھاؤ، گوشت نہیں کھاؤ، مچھلی نہیں کھاؤ۔ ہوں. تو ہمارے استاد صاحب محمود قادری صاحب بیان میں فرماتے تھے کہ لوگوں کے پاس کروڑوں روپے ہوتے ہیں لیکن کھانے کو کچھ نہیں ہوتا، کھانے کو سب کچھ ہوتا ہے لیکن کھا نہیں سکتے۔ ہاں. ڈاکٹر کہتے ہیں یہ نہیں کھاؤ، وہ نہیں کھاؤ، تو پوچھتے ہیں کیا کھاؤ، ہوں. تو ڈاکٹر کہتے ہیں خالی ہوا کھاؤ بس۔ تو صحیح. ایسا حرام کما کر کروڑ پتی بن جانا، خرب پتی بن جانا کہ جوان اولاد جب جوان ہو جائے جی. گریبان سے پکڑ کر باہر نکال دے، یا خود چلی جائے آپ کو اکیلا چھوڑ دے، ہوں. اتنے بڑے محل میں آپ رہ رہے ہوں، آپ بوڑھے، آپ کی وائف بوڑھی، ہوں. آپ بوڑھا بوڑھی، اپنے جوان بچے آپ کے چھوڑ کر چلے جائیں، صحیح. جوان بیٹیاں آپ کو چھوڑ کر چلی جائیں، آپ اکیلے ہوں، تو ایسا کروڑ پتی ہونے سے کیا فائدہ ہے؟ کیا صحیح. کمائے گا ایسا کروڑ روپیہ؟ یہ صحیح. وہ پیسہ جو حرام سے کمایا گیا، اس پیسے کا انت یہ ہے، اینڈ یہ ہے کہ اچھا. آپ پہ تناؤ ہے، اچھا. خراب پتی ہونے کے باوجود بھی آپ مایوس رہیں گے۔ جی جی جی. اچھا صدیق بھائی یہ بتائیے گا کہ بہت سارے لوگ میں نے دیکھا ہے، جیسے ہم اگر کرکٹ کی بات کریں تو بندہ 99 پہ آؤٹ ہو جاتا ہے، سینچری مکمل نہیں ہوتی، تو بہت سے لوگوں کی زندگی میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ وہ منزل کے قریب آ کر بھی وہ کامیابی نہیں ملتی ان کو، اس پر کیا کہیں گے آپ؟ اصل میں منزل ہم نے سمجھ لیا نا اس کو، اس اچھا. بندے نے اس کو منزل سمجھ لیا کہ یار میری منزل یہ تھی اچھا. اور میں 99 پر آؤٹ ہو گیا۔ صحیح. نہ جانے اللہ کے نزدیک منزل کیا ہے، اچھا. ہم نہیں جانتے، وہ منزل ہماری اپنی تعین کی ہوئی تھی۔ صحیح. ممکن ہے ہماری منزل اور اس سے اچھے آگے اللہ نے اچھی مقرر کی ہوئی ہو، ہوں. ہم کیوں یہ سوچ لیتے ہیں کہ یار منزل پہ پہنچنے سے پہلے 99 پر آؤٹ ہو گیا۔ ہوں. ہم یہ سمجھتے ہیں، ہم یہ سمجھیں کہ یار ہو سکتا ہے کہ میں 99 پر پہنچا ہوں، ہوں. جس کو میں 99 سمجھ رہا ہوں، جی. میرے رب کے نزدیک وہ 1 ہو، صحیح. اللہ تعالیٰ مجھے اور آگے لے کے جانا چاہ رہا ہو۔ صحیح. تو اس پہ مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے پالیسیز کو، اپنی پلاننگ کو چینج کرنا ہے، جہاں کچھ مسٹیکس ہوئی ہیں ان مسٹیکس کو دور کرنا ہے، تو اللہ صحیح. تعالیٰ راستے کھولتا رہے گا انشاءاللہ۔ اچھا. اچھا یہ بتائیے گا کہ جو ہمارے نئے بچے ہیں، نئے ینگسٹرز ہیں، وہ اپنا ایک ٹارگیٹ بناتے ہیں، ایک ان کے ذہن میں گول ہوتا ہے کہ ہم نے اتنا پڑھنا ہے اور یہ پھر کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے، ایک ان کے ذہن میں ان کے ایک اپنا امیج ہوتا ہے چیزوں کے حوالے سے، تو آپ وہ کیا سمجھتے ہیں کہ ان بچوں کو کس طریقے سے اسلامی پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے، جو اللہ کے رسول کا حکم ہے اس کے حساب سے وہ اپنی تقدیر اور تدبیریں کریں؟ دیکھیں جس فیلڈ میں بھی نوجوان لڑکے اور لڑکیاں محنت کر رہے ہیں، جی. جب وہ اپنا گول اچیو کر لیں، جی. محنت کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، کوئی ڈاکٹر بن رہا ہے، کوئی انجینئر بن رہا ہے، کوئی بزنس مین بن رہا ہے، کوئی سائنٹسٹ بن رہا ہے، ہوں. اپنی تدبیر کر رہے ہیں یہ لوگ، اپنی پلاننگ کر رہے ہیں یہ لوگ، پڑھ رہے ہیں، ہوں. ٹھیک ہے نا؟ جب بھی منزل پر پہنچ جائیں، جب یہ کامیاب ہو جائیں، جب ڈاکٹر بن جائیں، انجینئر بن جائیں، بزنس مین بن جائیں، ہوں. سائنٹسٹ بن جائیں، تو ان کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ میری ذات سے اللہ کی مخلوق کو نقصان نہ ہو۔ صحیح. پہلی پرائرٹی تو یہ ہو کہ میری ذات سے اللہ کی مخلوق کو فائدہ ہو۔ صحیح. اللہ کی مخلوق میں سب آ گئے، انسان آ ہی گئے ہوں. لیکن سب آ گئے اس میں،
میری ذات سے اگر نفع نہیں ہو سکتا کسی کو تو کم از کم نقصان تو بالکل بھی نہ ہو میری ذات سے. صحیح. اب آپ دیکھ لیں ہمارے معاشرے میں کتنے ڈاکٹرز ایسے ہیں, کتنے سرجن ایسے ہیں, کتنے ہاسپٹلز ایسے ہیں ہوں جو بلا وجہ مریضوں کو